तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की बी टीम करार दे दिया है। उन्होंने कहा है कि ओपनिंग बल्लेबाज हैं ये दोनों। ये उन्होंने अपने लोगों से गुफ्तगू करते हुए ये बात की है। इसके अलावा फिर हुकूमत चीफ जस्टिस की मुद्दत में तोसी करने जा रही है। जुडिशल कमीशन की तश्कील नौ भी जो है उसका तरीक़ाकार भी तब्दील किया जा रहा है। कानून लाने की तैयारी की जा रही है और दूसरी तरफ कानून को चैलेंज करने के लिए भी तैयारियां कर ली गई हैं और टीमें तश्कील दे दी गई हैं। अगर पीटीआई की मखसूस नशिस्तें वापस मिल गई तो क्या फिर भी ये आईनी तरमीम की जा सकेगी, इस पर बात करेंगे। साइबर अथॉरिटी की तश्कील दी जा रही है जनाब, और ये चुन चुन के जो है ना, जो मुखालिफ बोलने वाले हैं उनको तुन दिया जाएगा। ये सूरत हाल है कि यहाँ पर आप अगर हुकूमत की मुखालफत में सोच रखते हैं किसी जायज़ बात पे भी, तो आपको उसकी भी इजाज़त नहीं दी जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं जी बानी पीटीआई इमरान खान साहब जेल में मौजूद हैं, और इमरान खान साहब जेल में भी रोज़ बरोज़ एग्रेसिव होते जा रहे हैं, बजाय इसके कि उनकी तरफ से जो तवक्को की जा रही थी कि जेल में रहकर उनका रवैया कुछ नरम पड़ेगा, लेकिन खान साहब हैं जनाब। खान साहब जेल में बैठ के ज़्यादा मीटर होते जा रहे हैं। मुलाकात करने वालों से उन्होंने कहा कि जो कुछ हो रहा है वो स्टैब्लिशमेंट के कहने पर किया जा रहा है। फिर उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को स्टैब्लिशमेंट का ओपनिंग बल्लेबाज और बी टीम तक के अल्फाज इस्तेमाल किए। उन्होंने कहा कि जी काजी साहब पीटीआई को नुकसान पहुंचाने वाले फैसलों में शामिल होते रहे हैं। फिर वो कह रहे हैं कि हमारे अहम केसेस लटकाए गए। और अच्छा, अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा इस पे खान साहब से बहुत एहतराम के साथ, क्योंकि उनके चाहने वालों को बुरा लग जाता है, ये कहूँगा, क्या ये तमाम चीज़ें जनाब बंदियाल साहब ने नहीं की थी? क्या ये तमाम चीज़ें साकिब निसार साहब बहुत काबिल एहतराम है, उन्होंने नहीं की थी? क्या ये तमाम चीज़ें आसिफ सईद खोसा साहब ने नहीं की थी? खान साहब आपकी हुकूमत को लाया भी इन्हीं लोगों के ज़रिए गया था। मैं अब कई चीज़ों का बड़ा खौफनाक हद तक विटनेस हूँ, पनामा, अकामा, ये वो सारा जो मेरे ख्याल है एथिक्स के अंदर नहीं आता कि मैं यहाँ बैठ के वो आपसे मतलब वो चीज़ कह सकूं। लेकिन बहरहाल जो हुआ आपके भी इल्म में है, मेरे भी इल्म में है, बहुत सी सारी दुनिया के इल्म में है, जिस तरीके से लाया गया था। अब इसमें काजी फायज ईसा साहब पर एतराज़ करना और ये कहना, या तो फिर वंस फॉर ऑल एक चीज़ सेटल कर देना कि भाई ये अब ऐसे नहीं होगा, ऐसे होगा, तो फिर चले समझ आती है। आप साकिब निसार साहब को भी बुरा कहें, खोसा साहब को भी बुरा कहें, फिर आप जो चीफ जस्टिस साहिबान गुजरे हैं इससे पहले, उन्होंने उमर अताब बंदियाल साहब तो बहुत लेवल पे चले गए थे ना, ऑडियो लीक्स ये वो सारी चीज़ें सामने आई थी। बहरहाल वो अब खान साहब का जो पैगाम है, मैं अपना लुच तल दिया बीच में, पहले मैं खान साहब का पैगाम दे दूं। उन्होंने कहा जी हमारे केस लटकाई जा रहे हैं और सही वक्त पर फैसले नहीं दिए जा रहे। एक केस था ये पिछले दिनों भी कुछ वो इसमें फैज़ाबाद धरने वाला था, इसमें भी अपीलें कई साल पेंडिंग पड़ी रही थी, और उसके बाद फिर काजी फायज ईसा साहब जब आए थे तो उन्होंने इसको टेकअप किया था, और उन्होंने कहा जी कि हमारे केस नहीं लगाए जाते। मैंने आपको बताया कि वो बिल्कुल ये तो हो रहा होगा, काजी साहब तो फिर बहुत से केसेस लगा रहे हैं, लेकिन बंदियाल साहब तो बहुत से केसेस ऐसे दबा के बैठ गए थे जैसे है ही नहीं। फिर उन्होंने अपने वकला को ये हदायत की है कि जो फैसले उनके खिलाफ आए हैं और जो इस तरह की चीज़ें आ रही हैं, इस पर अपनी आवाज़ उठाएं। साइफर केस का भी उन्होंने कहा कि जी ताख़ीर का शिकार किया जा रहा है। अब वकला की टीम जो है ना, बड़ी डिसेंट सी टीम है इमरान खान साहब की, और वो तमीज़ से आवाज़ उठाने वाले हैं, और इस तरह की जो तवक्को खान साहब कर रहे हैं वो मेरा ख्याल है शायद मरवत साहब तो किसी हद तक कर सकते हैं, बाकी ना अली ज़फ़र साहब हैं, ना गौहर साहब हैं, ना खोसा साहब है, क्योंकि खोसा साहब भी तनकीद करते हैं, लेकिन उनका बड़ा खूबसूरत, बड़ा मीठा मीठा सा, बड़ा प्यारा प्यारा स्टाइल होता है। जो खान साहब तवक्को कर रहे हैं अपने वकला से कि इस पर आवाज़ उठाएं, वो आवाज़ खान साहब की वकला टीम में शामिल नहीं है। आगे आ जाए जी, जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा था और उसमें वजीर कानून जो है आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने वो खबर दी, जो खबर मैं आपको तकरीबन एक हफ़्ता पहले दे चुका हूँ कि जजेस की, चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की जा रही है और इस पर गौर किया जा रहा है।
وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے کہا کہ جی ہم اس کے طریقہ کار کی تعیناتی کے طریقہ کار میں بھی تبدیلی کرنا چاہ رہے ہیں، مجھے ہدایات مل گئی ہیں جس پہ میں ورکنگ کر رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے جوڈیشل کمیشن کی تشکیل بھی تبدیل کر دی جائے، یعنی کہ جو ابھی جوڈیشل کمیشن میں اٹارنی جنرل، بار کونسل کا ایک نمائندہ، پھر اس کے بعد صوبائی ہائی کورٹس کے جج، چیف جسٹس آف پاکستان، سینئر پیونی جج، ہو سکتا ہے کہ اس کی تشکیل کو بھی تبدیل کر دیا جائے۔ یہ حکومت اس کے اوپر ورکنگ کر رہی ہے۔ پھر ریٹائرمنٹ کی عمر میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، یہ بات اعظم صاحب نے نہیں کی، میں نے کی ہے، کیونکہ اس کے بعد یہ جو اجلاس ہے نا وہ ملتوی کر دیا جاتا ہے کہ چلو یار اب پھر ٹھیک ہے، جو تم نے کرنا کر لو، پھر اجلاس بلا لیں گے۔ اب اس وقت سپریم کورٹ کے جج کی ریٹائرمنٹ کی عمر ہے 65 سال، جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی مکمل ہونے والی ہے۔ اب 3 سال کی توسیع والا جو ہے نا وہ کہ جج جو ہے چیف جسٹس کی مدت ملازمت میں 3 سال کی ہو گئی، یہ چیز مجھے کچھ فیزیبل نہیں لگتی، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر ہو سکتا ہے اس پہ قاضی صاحب بھی اعتراض کر دیں یا سپریم کورٹ ہی اٹھا دے کہ بھئی نہیں، ایک بندے کو آپ بینیفٹ دے رہے ہیں، اس سے تو کئی ججز جو ہیں، جسٹس عائشہ ملک صاحبہ جو ہے، جسٹس منیب صاحب ہیں، یہ تو وہ پھر ان میں سے کوئی بھی چیف کی دوڑ میں ہوگا ہی نہیں۔ منیب صاحب تو میرا خیال ہے ویسے بھی نہیں، عائشہ ملک صاحبہ ہیں۔ تو یہ اس سچویشن کے اندر جو ہے نا ان کی عمر میں بڑھا دیا جائے، یعنی کہ 65 کے بجائے 67 سال کر دیا جائے کہ ریٹائرمنٹ کا، تو قاضی صاحب کو 2 سال مل جائیں گے، اور ان کے بعد پھر فوری طور پر نئے چیف جسٹس جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے، اور منصور علی شاہ صاحب تو بہت زیادہ چوکے چھکے مارے ہیں آج کل۔ بینچ بھی ابھی جو بنا ہے پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں والا، اس کو وہ ہیڈ کر رہے ہیں، کیونکہ چیف جسٹس تو اب فیوچر میں انہوں نے بننا ہے، اور ابھی وہ ظاہر ہے ان کی ایک ججز کے اندر بڑی اچھی، وہ بڑے نفیس آدمی ہیں، ملنا ملانا شفقت سے، ویسے تو قاضی صاحب بھی بڑی شفقت سے کرتے ہیں، لیکن وہ ایک سمجھے کہ اپنے ساتھ لوگوں کو جوڑنے والے ہیں۔ تو منصور علی شاہ صاحب ایڈ کر رہے ہیں، وہاں پر بھی دیکھیں کیا فیصلہ اس کے اندر آ سکتا ہے۔ اب اگر اس میں فیصلہ ایسا کوئی آ جاتا ہے، اچھا پھر یہ بھی پلان کیا جا رہا ہے کہ جو 3 سینئر ججز ہیں ان میں سے ایک حکومت اپنی مرضی کا چن کے اپنا برخوردار کہے گی کہ بھئی میرے برخوردار کو آپ چیف جسٹس لگا دیں۔ اگر فیصلہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کی، جس کی کچھ دن تک جو ہے وہ سماعت ہو رہی ہے، ابھی اس کی ڈیٹ چینج ہوئی ہے اس کی، اس میں اگر مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو مل جاتی ہیں تو ویسے ہی ممکن نہیں رہے گا حکومت کے لیے اس کی جو ہے وہ اس کی منظوری لینا، اسمبلی سے اس کو اپروو کروانا۔ لیکن اگر نہیں ملتی تو پھر یقیناً جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس وقت اس چیز کی تیاری کر رہے ہیں کہ اس پٹیشن کو چیلنج کے اس جو ہے قانون کو سپریم کورٹ میں کیسے چیلنج کیا جائے گا، اس طرف بھی ورکنگ ہو رہی ہے، اس طرف بھی جو ہے وہ ورکنگ جاری ہے۔ اب آ جائیں جی آخری خبر کی طرف۔ حکومت نے سائبر کرائم اتھارٹی جو ہے وہ ایک بنانے کا فیصلہ کیا ہے، اور جس کے ذریعے میڈیا کو کنٹرول کیا جائے گا، سوشل میڈیا کو۔ آرڈیننس لایا جائے گا، آرڈیننس کے ذریعے یہ کیا جائے گا، جس کی اپنا ڈی جی ہوگا، اتھارٹی ہوگا، وفاقی حکومت اس ڈی جی کو تعینات کرے گی، 21ویں گریڈ کا آفیسر ہوگا، اور پھر جس کی عمر زیادہ سے زیادہ 63 سال سے کم ہوگی۔ پیکا قانون کے تحت کارروائی ہوگی، ناپسندیدہ افراد کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس وقت بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس قانون لانے کی کیا ضرورت ہے۔ یہ وہی پیکا ہے جب فواد چودھری صاحب کے زمانے میں آیا تھا تو مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہے وہ کہہ رہی تھی کہ یہ ٹرائیکولونین قانون اور یہ اور وہ سارا اس طرح کا تھا۔ لیکن اب جو بھی حکومت میں ہوتا ہے، ایک تو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ چاہے عمران خان صاحب ہوں، چاہے مسلم لیگ نون کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کو میں تھوڑا سا بینیفٹ دیتا ہوں، وہ ذرا میڈیا کے والے سے ڈفرینٹ ان کی پالیسی ہے، لیکن یہ دونوں سیم ہیں۔ نون لیگ اور تحریک انصاف جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جو ہمارا مخالف ہے، جو ہماری کسی غلط بات کو بھی غلط کہہ رہا ہے، اس کو دبا کے رکھو، اس کو پرچہ دو، اس کو بند کر دو۔ اب یہ پیکا قانون جب آئے گا اور پھر اس میں یہی ہوگا کہ جو تو ہم بھی بیٹھ کے یہاں پر پھر کہیں گے کہ جناب شان بلند ہو، شان بلند ہو۔ یہ چاہ رہے ہیں حکومت، بیسیکلی چاہ رہی ہے، ہر حکومت یہ چاہتی ہے، یہ بھی بہت زیادہ چاہ رہی ہے کہ یوٹیوب پہ کوئی آ کے وی لاگ کر رہا ہے تو وہ یہاں سے حضور کی شان بلند ہو سے شروع ہو اور حضور کی شان بلند ہو پہ ختم ہو، اور جو حقائق ہیں، جو
25 ارب روپے کا جو ابھی چونا لگا ہے نگرانوں کی جانب سے لگایا گیا ہے وہ کوئی ڈسکس نہ کرے. اب یہاں پر سیکٹری انفارمیشن یا ڈی جی پی آر کو کیوں تبدیل کیا گیا کوئی ڈسکس نہ کرے. جو معاملات نیگیٹو ہیں وہ ڈسکس نہ کرو, پازیٹیو چہرہ دکھاؤ پاکستان کا. تو جناب وہ بازوبان شاعر کے جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں. میں اپنے شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں, ہمارا تو کام ہی ہے. تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.